طلاب حوزہ علمیہ جامعہ عروۃ الوثقی، سرود حیدری پڑھنے کے لیے تشریف لا رہے ہیں۔ آپ تمام مومنین اپنی آمادگی کا ثبوت دیتے ہوئے جوش و جذبے کے ساتھ ان طلاب عزیز کی حوصلہ افزائی کے لیے بلند تر صلوات پڑھیں۔ اشهد ان علي ولي الله، اشهد ان علي حجة الله. ملت بیدار کے بیدار جوانا
ہے عمار سے جیدار کی گفتار سنا دو بے زور کلیمی کی ضرورت ہے جہاں میں تابوت کے ہر شہر میں ایمان ہلا دو تحریک امامت کا سبق نسل نبی کو لوگوں نے پڑھایا ہی نہیں تم ہی پڑھا دو وہ راز جسے آج تک سب نے چھپایا سردار پہ چڑھ جائے مگر پھر بھی بتا دو بلبل کے چمن میں نہ ہو غیروں کے ترانے اس سہن چمن میں بڑا ہنگام مچا دو اللہ کی زمین ہے تو ولایت کو حقیقی حاکم نہ بناؤ کسی دوسرے کو بتا دو او شام خمینی نے جو عراق کو پلایا اس پاک وطن کو بھی وہی جام پلا دو میرا زمان دیگر گون میرا مکان فنا میرے زمان و مکان کی طلب نظام علی میں سولی چڑھ کے بھی اسفل پکارتا رہوں گا علی امام منستو منم ہو